السلام علیکم دوستوں، میری آج کی ویڈیو کا موضوع اورنج لائن ٹرین منصوبہ ہے، جو کہ لائٹ ریل کا سب سے بڑا منصوبہ ہے اور لاہور میں چائنا کے تعاون سے بنایا جا رہا ہے۔ اس پروجیکٹ کی تمام فنڈنگ سی پیک کے تحت کی جا رہی ہے اور ایک اندازے کے مطابق یہ 1918 میں مکمل ہوگا۔ اس پروجیکٹ کی ٹوٹل لمبائی 27.1 کلومیٹر ہے، جس میں سے 25.5 کلومیٹر اونچائی پر اور 1.7 کلومیٹر انڈر گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے۔ ٹوٹل اسٹیشن جو کہ اس منصوبے میں بنائے جائیں گے، ان کی تعداد 26 ہے، جن میں سے 24 اسٹیشن ایلیویٹڈ اور 2 اسٹیشن انڈر گراؤنڈ بنائے جا رہے ہیں۔ اورنج لائن ٹرین ٹوکر نیاز بیگ اسٹیشن، کینال ویو اسٹیشن، ہنجر وال، وحادت روڈ، عوان آباد، سبزہ زار، شاہ نور، سہلا الدین روڈ، برن روڈ، سمن آباد، گلشن راوی، چوبر جی، لیک روڈ، جی پی او، لکشمی چوک، لاہور جنکشن اسٹیشن، یو ہی ٹی، باغن پورہ، شالیمار گارڈن، پاکستان منٹ، محمود بوٹی، سلامت پورہ، اسلام باغ اور ڈیرا جنکشن ٹرمینل سے ہو کے گزرے گی۔ یہ منصوبہ تقریباً 2 حصوں میں مکمل کیا جائے گا۔ پہلے حصے پر حبیب کنسٹرکشن سروسز اور دوسرے حصے پر زیڈ کے بی انجینئرز کام کریں گے اور اس منصوبے کی کل لاگت 160 ارب روپے پاکستانی ہوگی۔ اس منصوبے پر انتہائی جدید ٹرینیں استعمال کی جائیں گی، جس میں خودکار دروازوں کا استعمال کیا جائے گا، جو کہ ٹرین کے اسٹیشن پر پہنچنے کے بعد خود بخود کھل جائیں گے۔ تمام ٹرینیں اور اسٹیشنز مکمل ایئر کنڈیشنز ہوں گے۔ اورنج لائن ٹرینز کو چائنا سے درآمد کیا جائے گا اور یہ ٹرینیں بغیر ڈرائیور کے چلا کریں گی۔ ہر ٹرین میں 5 کاریں ہوں گی اور ان میں 4 دروازے لگائے جائیں گے، جو کہ اسٹیل کے بنے ہوئے ہوں گے۔ ہر کار کو ایل ای ڈی لائٹوں کی مدد سے روشن کیا جائے گا اور ان کاروں میں تقریباً 200 مسافر سفر کر سکیں گے۔ ایک اندازے کے مطابق 2025 تک ان ٹرینوں کی کل تعداد 54 ہو جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اورنج لائن ٹرین کے سلسلے کی اور ویڈیوز اور میری دوسری ویڈیوز کے لیے ٹاپ 10 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔